میرے نبی نے فرمایا کہ جب لوگ جنت میں جا رہے ہوں گے، اویس بھی جا رہا ہوگا، دروازے کے قریب اللہ فرمائیں گے باقی سب کو جانے دو، اویس کو روک لو، تو وہ اویس پریشان ہو جائیں گے کہ ابو ویتے آتے کیوں رکاوٹ بن گئی، دروازے پہ آ کے کیا رکاوٹ ہو گئی، تو وہ کہیں گے یا اللہ آپ نے مجھے کیوں روکا ہے، تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے پیچھے دیکھو، پیچھے دیکھیں گے تو جہنم کے لوگ کھڑے ہوں گے مجرم، کہیں گے اویس تو نے مجھے خوش کیا ماں کی خدمت کر، کیا کہا؟ ماں کی خدمت کر کے، جو بیچاری مائیں ذلیل ہو رہی ہیں، یہاں زیادہ ہوتی ہیں، پاکستان میں کم ہوتی پر ہوتی وہاں بھی ہیں، اسی سفر میں کتنی ماؤں کے اتنے اتنے پرچے آئے کہ میرا بیٹا شراب پیتا اور پھر مجھے گالیاں نکالتا ہے، بھر گئے میری جیبیں پرچوں سے، کیونکہ مستورات بھی بیان میں آتی تھی، تو کوئی ہر بیان میں کوئی نہ کوئی پرچہ آیا کہ میرا بچہ مجھے گالیاں نکالتا ہے، شراب پیتا ہے، زنا کرتا ہے، پھر مجھے گالیاں نکالتا ہے، تو یہاں زیادہ ذلیل ہیں، ہمارے ہاں بھی کوئی کم ذلیل نہیں ہے، کوئی قسمت والی ماں ہے جس کو فرما بردار اولاد ملتی ہے، تو اللہ فرمائیں گے اویس تو نے مجھے بہت خوش کیا ماں کی خدمت، دیکھیے جہنم کے لوگ کھڑے ہیں، تو انگلی کا اشارہ کرتا جا، اللہ جدھر جدھر تیری انگلی کا اشارہ ہوگا ادھر ادھر لوگوں کو جہنم سے نکال کے جنت میں ڈال دوں، آج میں تیری تحفے لاکھوں آدمیوں کو جنت میں پہنچاؤں گا، عدد ربیہ و مدر، لاکھوں کا لفظ نہیں آتا، ربیہ و مدر، عرب کے دو قبیلے اپنی تعداد میں سب سے زیادہ تھے، تو اللہ تعالیٰ کہیں گے اویس آج تیری تحفے جتنا ربیہ اور مدر دو بڑے قبیلوں کے لوگ ہیں اتنے مجرم آج تیری تحفے جنت میں ڈال دو، سبحان اللہ اکبر، جب میرے رب نے مقام بخشا کہ عمر اور علی سے کہا جا رہا ہے دعا کروانا، اور جنت کے دروازے پر کھڑا کر کے فرمایا جا رہا ہے پیچھے نظر دوڑا، دیکھ جتنے جہنم کے لوگ کھڑے ہیں، اشارہ کر، تیرے تو فعل آج ربیہ اور مضر کی تعداد کے برابر لوگوں کو جنت میں ڈالوں گی۔ ایک اور واقعہ بھی سنا، آپ نے فرمایا میں آج رات جنت میں گیا، ایک تو معراج ہے جو جاگتے ہوئے، خواب میں تو بہت دفعہ ہوا، آج رات میں جنت میں گیا، میں نے آواز سنی قرآن کی تلاوت، میں نے پوچھا یہ کون تلاوت کر رہا ہے، ان کا جی یہ حارثہ بن نعمان ہے، تو آپ نے کہا حارثہ بن نعمان، وہ تو مدینے بیٹھا ہے، دیکھو آپ کو سنانے کے لیے مائک لگا ہوا ہے اوپر، تھوڑے سے لوگ آپ، اور حارثہ کی آواز جنت میں جا رہی ہے اور وہ مدینے بیٹھے ہوئے ہیں، سات آسمان پار کر کے آواز جا رہی ہے، وہ کیسے پوری جنت میں اس کی آواز کیوں آ رہی ہے؟ کہ یا رسول اللہ انہوں نے ماں کی ایسی خدمت کی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے خوش ہو کر کہا ہے حارثہ جب قرآن پڑھے ساری جنت کو سناؤ، ساری جنت کو سناؤ، اچھا کیسی خدمت کرتے تھے ماں کی، کیسی خدمت کرتے تھے، ان کے کپڑے بیوی سے نہیں دھلاتے تھے، خود دھوتے تھے، ہم لوگ اپنی بیویوں پہ ڈنڈا چڑھا کے کھڑے تھے، میری ماں دے کپڑے دو، میری ماں دی روٹی پکا، میری ماں نو چاہ بنا کے دے، آپ کی بیوی کے ذمے آپ کی ماں کی خدمت نہیں ہے، میرے ذمے میری ماں کی خدمت، میری بیوی کے ذمے میرے باپ کی خدمت نہیں ہے، میری ماں کی خدمت نہیں ہے، میری بہن بھائیوں کی خدمت نہیں ہے، لیکن یہ بر صغیر کے معاشرے کا ظلم ہے کہ آنے والی بچی ٹکڑے ٹکڑے ہو جاتی، پس کے رہ جاتی، اور ایک ظلم و ستم کی چکی میں وہ کیما بن جاتا، ساس کا ظلم، سسر کا ظلم، خامد کی بہنوں کا ظلم، بھائیوں کا ظلم، تانے بولیاں، اس بیچاری نے بچے کیا پالنے ہیں، وہ تو روتے روتے زندگی گزار دیتی، میرے ذمے ہے ماں کی خدمت، میری بیوی کے ذمے نہیں ہے، پوچھو مفتیوں سے، ماں کے لیے کیا کرتے تھے، سالن خود بناتے تھے، آٹا گونتے تھے، روٹی پکاتے تھے،
پھر تھالی میں پلیٹ میں رکھ کر ماں کو سامنے بٹھا کر خود کھلاتے تھے، کھلاتے بھی خود، اور ماں کو تیل لگاتے، کنگھی کرتے، جوئیں نکالتے، اور کبھی اماں کوئی کام کہہ دیتی اور سمجھ میں نہیں آیا تو یہ نہیں کہتے تھے ماں جی کیا کیا جائے، اپنی بیوی کو باہر بلا کر کہتے ماں جی نے کیا کہا ہے مجھے سمجھ میں نہیں آیا. ایک دفعہ موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا یا اللہ میرا جنت کا ساتھی کون ہے، تو موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا فلاں قصائی تیرا جنت کا ساتھی. تو موسیٰ علیہ السلام تھوڑا سوچ میں پڑ گئے کہ قصائی تے موسیٰ دا جوڑ کے میں بہ گئے، بھائی فلاں مجاہد، فلاں عالم، فلاں ولی اللہ، وہ تیرا جنت کا ساتھی، قصائی تیرا ساتھی. تو موسیٰ علیہ السلام نے پتہ پوچھا اور پہنچ گئے. تو وہ گوشت کی دکانوں میں، ایک دکان اس کے بیچ میں بٹھا چوکڑی مار کے تو اپنا بیچی جانا ہے، تو ٹکی جانا ہے، کوئی موسیٰ علیہ السلام کو اسپیشل چیز نظر نہیں آئی. جب شام کو وہ چلنے لگا، جب وہ اس کا گوشت ختم ہو گیا تو اس نے ایک ٹوٹا تھیلے میں ڈالا اور چل پڑا، موسیٰ علیہ السلام بھی ساتھ چل پڑے. وہ گھر پہنچا تو موسیٰ علیہ السلام نے کہا میں آ جاؤں؟ کہا جی آ جاؤ. اس نے وہاں جا کے کیا کیا، بوٹیاں بنا کے ہانڈی چڑھا دی، پھر آٹا نکال کے گوندھا، اس کو نرم ہونے رکھ دیا، سالن تیار کیا، پھر روٹی تیار کی، ٹرے میں رکھا. ایک عورت اس طرح پڑی تھی، اس کو جا کے ہلایا، ماں جی، آنکھ کھولی، ایک ہاتھ سے اٹھایا سہارا دیا، دوسرے ہاتھ سے نوالے بنا بنا کے کھلاتا رہا، کھلاتا رہا، کھلاتا رہا. تو اس نے یوں سر ہلایا کہ مطلب میری بس. تو اس کا منہ صاف کیا اور اس کو سہارا دے کے لٹانے لگا تو کچھ بڑھ بڑائی. موسیٰ علیہ السلام ذرا فاصلے پر تھے، سن نہیں سکے کیا کہا. موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا میرے بھائی یہ کون ہے؟ کہا جی میری ماں ہے، اور میں جب صبح جاتا ہوں نا کام پر تو اس کے سارے خدمت کر کے روٹی پانی کھلا پلا پھر میں جاتا ہوں، پھر جب شام کو واپس آتا ہوں تو پہلے میں اس کی یہ خدمت کرتا ہوں. بیوی سے نہیں کہا، خود کیا. ہم اپنی بیویوں کو کتنا ذلیل کرتے ہیں، اور 99% جو ساس ہے وہ نیگیٹو ہے اور ظالم ہے. 99% ساس نیگیٹو ہے اور ظالم ہے، اور ہمارے بچوں کو ہوش نہیں کہ میری ماں ہے، میری ماں ہے. ماں کی وجہ سے بیوی کو تباہ نہ کرو، اور بیوی کی وجہ سے ماں کو تباہ نہ کرو، اس میں بیلنس کرو. بیوی کے عشق میں ماں باپ ذلیل نہ ہو، اور ماں باپ کے عدم میں بیوی ذلیل نہ ہو. یہ دونوں نوحے میں سن رہا ہوں، اس لیے بول رہا ہوں، دکھ سے بول رہا ہوں. کہا جی میں شام کو پھر اس کی خدمت کرتا ہوں، اب بچوں کو بعد میں دیکھتا ہوں. کہا اچھا یہ بتا یہ کیا کہہ رہی تھی، لٹا رہے تھے. کہنے لگا جی بس ماں جو ہوئی، جب بھی خدمت کرتا ہوں تو کہتی اللہ تجھے جنت میں موسیٰ کا ساتھی بنا. میں تو جی کمی کسائی تے او موسیٰ کلیم، میرا دا کی جوڑ ہے. میں کہا پترا تیرا جوڑ بنا چھڑے تیری ماں. ماں باپ زندہ ہیں دعا لو، فوت ہو گئے ان کی قبروں پہ جایا کرو، وہاں بیٹھ کے قرآن پڑھا کرو. جو بچہ پڑھے گا وہ اتنا طاقتور ہو کے ماں باپ کو لگے گا، اگر وہ فوت ہو چکے ہیں. زندہ ہیں دعا لو، مر گئے ہیں ان کے لیے ان کی قبر پہ نہیں جا سکتے ہو. یہاں کی زندگی بہت تیز ہے، کبھی تو جایا کرو، کسی ویکنڈ پہ چلے جایا کرو، کسی اتوار پہ چلے جایا کرو، کسی ہفتے کو چلے جایا کرو، مہینے بعد، دو مہینے بعد، سال میں ایک دفعہ سے، کہ یہ ان کا حق ہے، ان کا حق ہے. اور ابن القیم رحمۃ اللہ علیہ نے ایک واقعہ لکھا ہے کہ عبداللہ بن مطرف رحمۃ اللہ علیہ نے خواب دیکھا کہ قبریں پھٹیں اور لوگ نکلے اور کوئی چیز ایسے اٹھا رہے ہیں، ایسے اٹھا رہے ہیں، ایسے اٹھا رہے ہیں. ایک آدمی نکلا اور جا کر ایک درخت سے ٹیک لگا کے بیٹھ گیا. یہ اس کے پاس جا کر کہتے ہیں بھائی آپ کون لوگ ہو؟ وہ کہتے ہیں ہم ایمان والے ہیں. کہ یہ کیا ہو رہا ہے؟ کہ جو رشتہ دار ثواب بھیجتے ہیں یہ وہ اکٹھا کر رہے ہیں. کہا تم کیوں نہیں اکٹھا کر رہے ہو؟ کہا میرا بیٹا حافظ قرآن ہے، ایک قرآن روزانہ ختم کر کے مجھے بھیج دیتا ہے، تو میں نے پرچون دی لوڑ نہیں رہ جاندی، میرا تھوک دا کام.
کہا تیرا بیٹا کیا کرتا ہے؟ کہا اس کی مٹھائی کی دکان ہے بازار میں. آنکھ کھل گئی, صبح ہوئی تو پہنچ گئے, بازار کھلا, دیکھا تو ایک نوجوان بیٹھا ہوا اور مٹھائی بیچ رہا اور ہونٹ ہل رہے ہیں. پہلے اس کو نہ چیک کرتے رہے, پھر اس کے پاس آئے, بیٹا تیرا نام کیا ہے؟ وہی نام تھا جو خواب میں سنا. یہ کیا پڑھ رہے ہو؟ کہا جی قرآن پڑھ رہا ہوں. کتنا پڑھتے ہو؟ ایک ختم روزانہ پڑھتے ہو. کیا کرتے ہو؟ کہا والد کو اسال ثواب کرتا ہوں. کیا اتنی مشقت کیوں اٹھاتے ہو؟ کہا وہ میرے لیے بہت کچھ چھوڑ گیا, میں چاہتا ہوں میں بھی اس کے لیے کچھ حصہ بنتا رہوں. تو یہ والدین کے حقوق میں سے ہے کہ اگر وہ چلے گئے ہیں ان کے لیے اسال ثواب کرتا.